حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، واللعن على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. گفتگو ہماری کل شروع ہوئی تھی امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام کی مناسبت سے. کل شب 15 تھی اور آج 15 ماہ مبارک رمضان ہے. اسی مناسبت سے اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے بات ہماری چلی تھی، امام علیہ الصلاۃ والسلام کا اخلاق وہ ہے کہ جو گالیاں کھا کے بھی ہم جیسے لوگوں کو جنت کی راہ دکھلانا چاہتے ہیں، جنت تک پہنچانا چاہتے ہیں. اب آئیے ذرا سا دو ایک حدیثیں آج کے ذیل میں نقل کرتا ہوں. امام علیہ الصلاۃ والسلام کی عبادت کا انداز کیا تھا، امام کے ذکر خدا کا انداز کیا تھا. دو چار روایتیں 10 منٹ میں جو بھی عرض کر سکتا ہوں وہ عرض کروں گا. اور یہ بھی میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ ہمارے بچوں نے یہ جو پروگرام بنایا ہے شیعہ آزاداری چینل والوں نے، 10 منٹ کا سوال، یہ 10 منٹ کیوں؟ تو اس 10 منٹ کے جواب میں یہ ہے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام کو جناب خضر نے یہ سمجھایا تھا کہ اے موسیٰ، بولنے والے سے زیادہ بور سننے والا ہوتا ہے، لہذا بہت زیادہ ٹائم نہ لینا چاہیے. اس لیے ان لوگوں نے اس روایت پر عمل کرتے ہوئے 10 منٹ کا درس رکھا. اب یہ روایت میں آپ کی خدمت میں نقل کرتا ہوں. ہمارے اور آپ کے چوتھے امام، امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ان الحسن علیہ السلام لم یرا فی شیء من احوال الا ذاکرا للہ سبحانہ، کہ امام سجاد فرماتے ہیں کہ امام حسن علیہ السلام کو ہر حال میں یاد خدا میں پایا گیا. یعنی کوئی ایسا لمحہ، کوئی ایسا وقت نہیں تھا امام کی زندگی میں کہ جس وقت امام یاد خدا سے غافل ہوتے. یا امام باقر علیہ السلام سے روایت ہے کہ پانچویں امام ہمارے فرماتے ہیں کان الحسن علیہ السلام کثیر الاجتہاد فی العبادہ والتصدق، کہ ہمارے امام، امام حسن علیہ السلام بہت زیادہ کوشا رہتے تھے عبادت میں اور صدقہ دینے میں. دیکھیے صدقہ بہت اہم چیز ہے. ایک منٹ کے لیے میں عرض کرتا چلوں، ماہ مبارک رمضان ہے اور اس مہینے میں صدقے کی بڑی اہمیت ہے. پیغمبر نے بھی فرمایا ہے وتصدقوا علی فقرائکم ومساکینکم، اس مہینے میں اپنے فقراء اور مسکینوں پر صدقہ دو. صدقہ بلاؤں کو دور کرتا ہے، صدقہ دوا و 70 داء، 70 بیماریوں کا علاج ہے صدقہ. اور خاص کر کے اپنے اعزاء اور رشتہ داروں پر پہلے توجہ ہونی چاہیے، اس لیے کہ بغیر اس کے صدقہ بھی قبول نہیں ہے. ایک روایت میں کہ لا صدقہ و ذو رحم محتاج، انسان اگر صدقہ نکالتا ہے تو اس کا صدقہ قابل قبول نہیں ہے اگر کوئی خاندان میں، رشتہ دار میں ضرورت مند موجود ہے. تو یہاں امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں روایت میں یہ ہے کہ امام حسن کثیر الاجتہاد فی العبادہ والتصدق، یعنی عبادت اور صدقے کو ملا کے بھی امام نے بیان کیا ہے کہ امام حسن علیہ السلام بہت زیادہ کوشاں رہتے تھے عبادت میں اور صدقے میں. ایک روایت میں ہے کہ کہتے ہیں کہ ان الحسن ابن علی علیہ السلام کانا اذا توضع ارتعدت مفاصلہ، کہ امام علیہ السلام کی عبادت کا عالم یہ تھا کہ حتیٰ جب وضو کے لیے آتے تھے، اذا توضع، جب امام حسن علیہ السلام وضو کرنے لگتے تھے تو ان کا پیر لرزنے لگتا تھا، وَأَسْفَرَ لَوْنَهُ، چہرہ زرد ہو جاتا تھا خوف الہی میں، خشیت پروردگار میں. فَقِيلَ لَهُ فِي ذَلِكَ، لوگوں نے اس سلسلے میں امام سے سوال کیا یہ کیا ہو جاتا ہے آپ کو جب آپ وضو کے لیے بڑھتے ہیں، آپ کے پیر کانپنے لگتے ہیں، آپ کا چہرہ زرد پڑ جاتا ہے. فقال، امام حسن علیہ السلام جواب دیتے تھے حق علی کل من وقف بین یدی رب العرش،
جو بھی رب رب العالمین پروردگار عالم کے سامنے کھڑا ہوگا اس کا یہی حشر ہونا چاہیے، اس کا یہی حال ہونا چاہیے۔ یعنی اگر کسی کو واقعاً معرفت ہے کہ ہم خدا کے سامنے آ رہے ہیں، ان یصفر لونہ، اس کا یہی ہونا چاہیے کہ اس کا چہرہ زرد پڑ جائے اور اس کے پیر کانپنے لگے۔ ایک صاحب ہیں جو ہے وہ، دیکھیے ایک چیز اور ہم آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں، ہم لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ کل کے والے جلسے میں بھی میں نے یہ بات عرض کی تھی کہ امام کی زندگیاں صرف بیان کرنے کے لیے اور خوش ہونے کے لیے فقط نہیں ہیں، بے شک بیان کرنا چاہیے اور ہم کو اس پر خوش ہونا چاہیے کہ ہمارے امام، لیکن اس سے ہم کو درس کیا لینا ہے؟ اب میں جو روایت نقل کرنے جا رہا ہوں، جو عام طور پر ہمارا آپ کا طریقہ، ہم لوگوں کا طریقہ ہے کہ ہم مارکیٹ جاتے ہیں، بازار جاتے ہیں، 10 بار آئینہ دیکھتے ہیں، بالوں میں کنگھی کرتے ہیں، داڑھی میں کنگھی کرتے ہیں، جو سب سے قاعدے کا لباس ہوتا ہے، جوتے میں پالے بن بن کے نکلتے ہیں، لیکن جب نماز کے لیے آتے ہیں، خدا کے سامنے کھڑے ہو رہے ہیں نا۔ ابھی کیا عرض کیا امام حسن نے، کیا فرمایا کہ جو بھی خدا کے سامنے ہے اس کا یہی حال ہونا چاہیے۔ تو نماز کا مطلب یعنی ہم خدا کے سامنے کھڑے ہو رہے ہیں نا۔ ہم خدا کے سامنے آتے ہیں تو کس حال میں؟ لنگی پہن لیا، بنیان پہن لیا، یا جو بھی جو ہے وہ سلیپنگ سوٹ ہے اس میں آگے کھڑے ہو گئے، اللہ اکبر۔ لیکن امام کے لیے روایت کیا کہتی ہے؟ ابی خیسمہ کہتے ہیں کہ کان الحسن ابن علی علیہ السلام اذا قام الی الصلاۃ، کہ جب امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو لبس اجود ثیابہ، تو امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام جو سب سے بڑھیا کپڑا ہوتا تھا وہ امام اپنی نماز کے لیے استعمال فرماتے تھے۔ اور سیدھی بات ہے کہ ہم عوام کے سامنے تو اچھا پہن کے جائیں۔ اچھا ایک بات یہ بتائیے، ہم کو یہ سب نعمتیں دی کس نے ہیں؟ خدا ہی نے تو دی ہیں۔ مثال کے طور کے اوپر اگر ہمارے باپ نے ہم کو ایک بہترین سوٹ بنوا کے دیا ہے، ہم سارے زمانے کے سامنے پہن کے جائیں، ہمارے باپ کی خواہش نہیں ہوگی کہ میں نے جو اتنا بڑھیا قیمتی 5,000 کا سوٹ بیٹے کو پہنوایا ہے، بنوایا ہے، میں بھی دیکھوں کیسا اچھا لگتا ہے؟ دنیا کے سامنے پہنیے، آپ باپ کے سامنے نہ پہنیے، باپ کو اچھا لگے گا؟ ساری نعمتیں اس اللہ نے عطا کی ہے نا۔ آپ سب کے سامنے بڑھیا بڑھیا پہن کے جاتے ہیں اور خدا کے سامنے سلیپنگ سوٹ میں، خدا کے سامنے بنیان اور لنگی میں، امام حسن نے اپنے عمل سے سکھایا ہے۔ خدا کی بارگاہ میں آؤ تو جو سب سے بڑھیا لباس ہے، جو سب سے اچھا لباس ہے وہ پہن کے آؤ۔ چنانچہ روایت کیا کہتی ہے کہ اذا کان الحسن ابن علی، جب امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام قام الی الصلاۃ، نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے، لبس اجود ثیابہ، جو حضرت کے لباس میں سب سے بڑھیا لباس ہوتا تھا وہ استعمال کرتے تھے۔ ایک دو، ایک عجیب چیز ہے امام علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں، وہ بھی میں عرض کرتا چلوں ایک دو منٹ جو بچے ہیں، کہ وہی خدا کے حضور کا احساس۔ روایت کہتی ہے کہ امام علیہ الصلاۃ والسلام نے، امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام نے 25 مرتبہ پیدل خانہ خدا کا سفر کیا ہے۔ اور جب لوگوں نے پوچھا اس سلسلے میں تو امام باقر علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب لوگوں نے پوچھا یہ پیدل آپ کیوں جاتے ہیں، تو قال الحسن علیہ السلام انی لاستحیی من ربی، مجھے شرم آتی ہے اپنے پروردگار سے، ان القا ولم امش الی بیتہ ماشیا، کہ میں خدا کے بارگاہ میں پیش ہوں اس طرح سے کہ میں پیدل اس کے گھر کی طرف نہ گیا ہوں، اس لیے میں پیدل جاتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ یہی نہیں بلکہ روایت کہتی ہے 3 مرتبہ زندگی میں امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنا پورا مال، پوری زندگی میں امام علیہ الصلاۃ والسلام نے پورا مال 3 بار آدھا آدھا تقسیم کیا ہے، آدھا خود، آدھا راہ خدا میں، ایک بار نہیں، 2 بار، 3 مرتبہ، ایک ایک درہم، حتی نعلن بنعل، درہمن بدرہم، ثوبن بث، ایک ایک کپڑا، ایک ایک درہم، ایک ایک دینار، ایک ایک جوتا چپل، آدھا آدھا، آدھا میرا، آدھا، 3 مرتبہ امام نے اپنے پورے مال کو اپنے اور خدا کے درمیان تقسیم کیا ہے، پالنے والے۔ اور ایک روایت بھی ہے کہ آدمی اگر جنت میں جانا چاہتا ہے نا تو جنت دار اسخیا ہے، سخی لوگوں کی جگہ ہے۔ حتیٰ روایت یہ کہتی ہے، حتیٰ کہ اگر آدمی مومن نہیں بھی ہے تب بھی اگر وہ سخی ہے
تو اللہ آخر آخر تک اس کو جو ہے وہ اس کا اجر دے ہی دے گا, وہ ہو سکتا ہے راہ راست پر آ ہی جائے. خدا بحق امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام ہم سب کو اپنے اس امام عظیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عنایت فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیعہ زاداری, پیغام اہل بیت کو پہنچانے کا راستہ.